وزیراعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت صوبے بھر میں جاری تجاوزات کے خلاف آپریشن گال جائزہ اجلاس، 250 ایکڑ سے زائد سرکاری اراضی پر قبضہ ختم کرایا گیا۔ وزیراعلیٰ کو بریفنگ، ہر ضلع میں انسداد تجاوزات سیل بنانے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے، اسی حوالے سے آپ کو تفصیلات دے رہے ہیں۔ وزیراعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت صوبے بھر میں جاری تجاوزات کے خلاف آپریشن کا جائزہ اجلاس، 250 سے زائد سرکاری اراضی پر قبضہ ختم کروایا گیا۔ وزیراعلیٰ کو بریفنگ دی گئی ہے، اسی حوالے سے ہر ضلع میں انسداد تجاوزات سیل بنانے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ جی ہاں، آپ کو بتائیں، قبضہ مافیا اور تجاوزات کے خلاف جاری آپریشن کے حوالے سے آج بریفنگ دی گئی ہے وزیراعلیٰ عثمان بزدار کو۔